سن کون قصہ درد دل. یہ منقبہ جس طرح نہیں جس طرح لکھی گئی اس طرح میں پڑھنا پڑا تو سینے میں زور لا کے آخو. سن کون قصہ درد دل میرا غم غسار جلا گیا. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار چلا گیا. جسے آشناؤں کا پاس تھا وہ وفا شیار چلا گیا. جس جس نے رب نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ, جس جس نے میرے مولا نے زبانہ دیتی آنکھوں سبحان اللہ, وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے, وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے. ہے کمی تو بس میرے پیر کی, تو بس میرے شیخ کی, جو تو ہے مزار چلا گیا. میں زور لانے کی بکھیری کر رہا ہوں, آج چکو تو ہاں آج چکی آخو سبحان اللہ. وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے کمی تو بس میرے شیخ کی, ہے کمی تو بس میرے چاند کی, جو تہے مزار جلا گیا. وہ سخن شناس وہ دور بھی. ہائے ہائے ایک دفعہ پھر آپ کو سبحان اللہ. وہ سخن شناس وہ دور بھی, وہ گدا نواز وہ ماجد, وہ حسین وہ بہرے علوم دین, وہ حسین وہ بہرے علوم دین میرا تاجدار چلا گیا. وہ گل ہی نہیں رہی نا, بندہ آنا تو اس کی عزت کس طرح کرنا کیا ہوتا. سنو سنو, کہاں اب سخن میں وہ گرمیا کہ نہیں رہا کوئی قدر دان, کہاں اب وہ شوق میں مستیاں کہ وہ پر وقار چلا گیا. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار. اس طرح کر لو, ایک کلمے پڑھ سب دوسری تسا پڑھو. چلا گیا تسا کیا آخو, آلے بھی آدھے بولنے ہو مل کے آخو. سنے کون قصہ درد دل میرا غم غسار.
میں صدقے جاواں سارے بولسو تے اگلا شیر پڑھساں سنے کون قصہ اے درد دل میرا غم غسار